میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، درود، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے۔ کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی، پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی، جھوم کر کہہ رہی ہے باد صبا، ایسی خوشبو ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے، جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا وسندنا وحبیبنا ومولانا محمد عبده ورسوله، اپنے روزے میں زندہ ہے میرے نبی، اپنے روزے میں زندہ ہے میرے نبی، روزہ جنت ہے شک تو نہ کرنا کبھی، مردے جنت میں ہوتے نہیں دوستو، اور جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے، اور جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا وسندنا وحبیبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله۔